جس میں مولانا اعظم طارق رہتے تھے اسی میں میں رہتا ہوں. میں نے مولانا اعظم طارق شہید رحمت اللہ علیہ سے ایک مرتبہ ذیل میں کہا, میں نے کہا ابو جس مکان میں ہم رہتے ہیں وہ ہمارا نہیں ہے, ہمیں اپنا مکان بنانا چاہیے. جواب نے مجھے فرمایا بیٹا مومن کا گھر دنیا میں نہیں, مومن کا گھر جنت میں ہوتا ہے. آخرت کا گھر بنانے والوں کے پیچھے آؤ.